سیدِ غوثِ اعظم سیدی سرکار حضور سید عبد القادر جیلانی میاں صاحب کیا فرماتے ہیں؟ نگی اختر سا جیسا کوئی بھی اس زمانے میں نہیں، اختر سا جیسا کوئی بھی اس زمانے میں، نواسا ہے بڑا پیارا تمہارا مفتی اعظم، نواسا ہے بڑا پیارا تمہارا مفتی اعظم، سہارا دو سہارا دو، رگے اہل سنن کی آبرو بل کے صدا اختر، رگے اہل سنن کی آبرو بل کر صدا اختر، دعا کرتا ہے سید تمہارا مفتی اعظم، دعا کرتا ہے سید تمہارا مفتی اعظم، سہارا دو سہارا دو، سہارا مفتی اعظم، رگے اگلے سن کیا بروب کر صدا سجد، رگے اگلے سن کیا